क्या आप जानते हैं हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का खानदानी पस मंजर क्या है और उनके भाई बहन पाकिस्तान में किन ओहदों पर काम करते हैं? जनरल आसिम मुनीर के हाफिज कुरान होने के हवाले से मीडिया पर कौन कौन सी अफवाहें सर्कुलेट कर रही हैं? जनरल आसिम मुनीर को ISI के ओहदे से हटाकर जनरल फैज को DG ISI लगाने की असल स्टोरी क्या थी? और हाँ, मिलिट्री हलकों में स्ट्रेट एरो कहलाए जाने वाले आसिम मुनीर के ऐसे कौन से रिकॉर्ड हैं जिससे हमारी पब्लिक वाकिफ ही नहीं? तो दोस्तों, आज की वीडियो में अफवाज पाकिस्तान के नए सिपा सालार जनरल सैयद आसिम मुनीर अहमद की जिंदगी से मुताल्लिक 25 दिलचस्प फैक्ट्स आप तक शेयर किए जाएंगे। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं किंजा फरमान। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। नंबर 1, जनरल आसिम मुनीर जनरल परवेज मुशर्रफ के बाद वो दूसरे आर्मी चीफ हैं जिनका ताल्लुक सैयद घराने से है। उनके वालिद सैयद सरवर मुनीर शोबा तदरीस से वाबस्ता थे और वो CB टेक्निकल हाई स्कूल तारिकाबाद लाल कुर्ती रावलपिंडी कैंट में 1972 से 1985 तक प्रिंसिपल रहे। नंबर 2, जनरल आसिम मुनीर का खानदान शुरू दिन से ही दीनदार था। उनके वालिद ने अपने मोहल्ले में मस्जिद बनवाई जहां नमाज पंजगाना के साथ साथ छोटा सा मदरसा भी था और बच्चे कुरान मजीद हिफ्ज करते। नंबर 3, जनरल आसिम मुनीर का घर रावलपिंडी के मारूफ इलाके डेरी हसनाबाद की कंटोनमेंट बोर्ड डिस्पेंसरी वाली स्ट्रीट में हुआ करता था, लेकिन अब उनके अहले खाना वहां से शिफ्ट हो चुके हैं। नंबर 4, जनरल आसिम मुनीर की फैमिली की बात करें तो वो कुल 3 भाई और 2 बहनें हैं। उनके मोहल्लादारों के मुताबिक उनका खानदान हुफ्फाज का खानदान मशहूर था। उनके दोनों भाई कासिम मुनीर और हाशिम मुनीर भी हाफिज कुरान हैं। नंबर 5, जंग जियो ग्रुप से वाबस्ता सहाफ़ी हाफिज ताहिर खलील के मुताबिक मेरे वालिद और जनरल आसिम के वालिद गहरे दोस्त थे और दोनों ने तय किया था कि अपने बच्चों को स्कूल भेजने से कबल कुरान हिफ्ज कराना है। यही वजह है कि जनरल आसिम ने कुरान मजीद मुकम्मल करके स्कूल में दाखिला लिया था। नंबर 6, हाफिज ताहिर खलील बताते हैं कि जनरल आसिम मुनीर एक लायक तालिब इल्म थे और जब वो 1974 में मदरसे में कुरान मजीद हिफ्ज करने आए तो उन्होंने सिर्फ 2 साल के अंदर कुरान हिफ्ज करके अपनी जहानत साबित कर दी। याद रहे कि ताहिर खलील के वालिद हाफिज खलील अहमद जनरल आसिम मुनीर के उस्ताद थे और उन्हीं के वालिद के कायम करदा मदरसा में पढ़ाते थे। नंबर 7, सोशल मीडिया पर ऐसा भी कहा जा रहा है कि जनरल आसिम मुनीर जिन दिनों सऊदी अरब में बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल तैनात थे तो उस दौरान उन्होंने कुरान मजीद हिफ्ज किया। उनके आर्मी चीफ बनने के बाद मुल्क के नामवर आलिम दीन मुफ्ती तकी उस्मानी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा, अल्हम्दुलिल्लाह, मुल्क की तारीख में पहली बार एक हाफिज कुरान आर्मी चीफ का तकर्रुर हो रहा है। जनरल आसिम मुनीर साहब ने मदीना मुनव्वरा में कुरान करीम हिफ्ज किया। उम्मीद है कि वो अपने फराइज की अदायगी में कुरानी हिदायत को मद्देनजर रखेंगे। उनका तकर्रुर गर्मजोश खैर मकदम का मुस्तहिक है। नंबर 8, सादात घराने से ताल्लुक रखने वाले जनरल आसिम मुनीर सुन्नी सैयद हैं। बताया जाता है कि जब वो मदीना मुनव्वरा में मुकीम थे तो उन्हें कुरान मजीद को हिफ्ज करने का शौक हुआ और यूं उन्होंने कुछ अरसे में कुरान को हिफ्ज करने की सआदत हासिल कर ली। उस वक्त उनकी उम्र 38 बरस थी। नंबर 9, हमारे मौजूदा सिपा सालार के बड़े भाई का नाम कासिम मुनीर है जो ब्यूरोक्रेट थे और स्केल 22 में ओहदे की मियाद मुकम्मल करके 3 साल पहले रिटायर हुए। उनके दूसरे भाई सैयद हाशिम मुनीर अपने वालिद मरहूम की तरह अब भी FG टेक्निकल हाई स्कूल तारिकाबाद रावलपिंडी कैंट में तदरीसी फरीजा अदा कर रहे हैं। नंबर 10, रावलपिंडी के इलाके डेरी हसनाबाद से ताल्लुक रखने वाले जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान की फौज के उन अफसरान में से हैं जो ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल OTS के जरिए आर्मी ऑफिसर बने। उनका ताल्लुक मंगला के 17वें OTS कोर्स से है। जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बनने वाले पाकिस्तान आर्मी के दूसरे आर्मी चीफ हैं जो ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल मंगला से फारिगुल तहसील होकर आए। इससे पहले जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ऑफिसर ट्रेनिंग स्कूल मंगला से
فارغ التحصیل ہو کر پاک آرمی میں کمیشن حاصل کرنے والے پہلے آرمی چیف بنے تھے۔ نمبر 11، آرمی چیف بننے سے پہلے جنرل عاصم منیر فوج کے 14 لیفٹیننٹ جنرل صاحبان کی فہرست میں پہلے نمبر پر تھے اور وہ آرمی چیف کے مضبوط امیدوار تھے۔ یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے انہیں افواج پاکستان کی کمان سونپی۔ نمبر 12، جنرل عاصم منیر کو فرنٹیئر فورس ریجمنٹ کی 23ویں بٹالین میں کمیشن ملا تھا۔ وہ اپنی ترقی اور موجودہ تعیناتی سے قبل ایک 3 اسٹار جنرل کے طور پر کوارٹر ماسٹر جنرل کے طور پر GHQ میں تعینات تھے۔ نمبر 13، جنرل عاصم منیر احمد ہماری عسکری تاریخ کے وہ پہلے کوارٹر ماسٹر جنرل ہیں جنہیں آرمی چیف مقرر کیا گیا ہے۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ کوارٹر ماسٹر جنرل وہ آفیسر ہوتا ہے جو کہ فوج میں ہونے والے تمام تر اخراجات جیسا کہ اسلحے کی خرید و فروخت کا بجٹ، سپاہیوں کی تنخواہیں، فوجی چھاؤنیوں کے اخراجات سمیت کئی دیگر مالی معاملات کا انچارج اور ہیڈ ہوتا ہے۔ نمبر 14، سید عاصم منیر کو ستمبر 2018 میں لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دی گئی تھی اور انہیں 27 نومبر 2018 کو پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی ISI کے سربراہ کے طور پر چارج دیا گیا۔ نمبر 15، جنرل عاصم منیر کا ISI کے سربراہ کے طور پر دور تاریخ میں مختصر ترین سمجھا جاتا ہے اور صرف 9 ماہ بعد ہی اچانک 2019 میں کور کمانڈر گجرانوالہ تعینات کر دیا گیا تھا۔ نمبر 16، جنرل عاصم منیر پاکستان کی عسکری تاریخ کے پہلے آرمی چیف ہیں جو 2 انٹیلیجنس ایجنسیوں ISI اور ملٹری انٹیلیجنس ایجنسی کی سربراہی کر چکے ہیں۔ نمبر 17، جنرل طلعت مسعود کے مطابق ان کے علم میں اس سے قبل کوئی آرمی چیف نہیں گزرا جس نے سوارڈ آف آنر حاصل کی ہو۔ یہ وہ اعزاز ہے جو جنرل عاصم منیر کے پاس ہے۔ نمبر 18، جنرل عاصم منیر DG ملٹری انٹیلیجنس کے علاوہ فورس کمانڈر ناردرن ایریاز کے طور پر بھی خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ بطور لیفٹیننٹ کرنل کے طور پر سعودی عرب میں بھی ڈپلوائڈ رہے۔ نمبر 19، جنرل عاصم منیر کے عسکری کریئر پر نظر دوڑائیں تو انہیں اپریل 1986 میں پاک فوج میں 17ویں آفیسرز ٹریننگ کورس کے ذریعے کمیشن ملا۔ کپتان، میجر اور لیفٹیننٹ کرنل کے عہدوں پر ترقی ہوئی، سعودی عرب میں تعینات رہے، بریگیڈیئر بنے۔ فروری 2014 میں میجر جنرل کے رینک پر اہم ترقی ملی۔ 2014 میں کمانڈر فورس کمانڈ ناردرن ایریا تعینات رہے جو اس وقت راولپنڈی کور کے تحت تھی۔ 2017 میں ڈائریکٹر جنرل ملٹری انٹیلیجنس تعینات ہوئے۔ اکتوبر 2018 میں لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی ہوئی، ISI چیف بنائے گئے۔ جون 2019 میں کور کمانڈر گجرانوالہ بنائے گئے۔ اکتوبر 2021 میں کوارٹر ماسٹر جنرل مقرر ہوئے اور پھر 24 نومبر 2022 کو 4 اسٹار جنرل بنائے گئے اور انہیں آرمی چیف مقرر کیا گیا۔ نمبر 20، عام طور پر آرمی چیف لانگ کورس سے آنے والے جنرل بنتے ہیں مگر جنرل عاصم منیر لانگ کورس سے نہیں بلکہ OTS سے آئے ہیں۔ لانگ کورس سے مراد پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں منعقد ہونے والے 2 سالہ کورس ہے جس سے تربیت پا کر پاکستانی فوج کے افسران فوج کا حصہ بنتے ہیں۔ یہ لانگ کورس ایبٹ آباد کی کاکول اکیڈمی میں ہوتا ہے۔ نمبر 21، سوشل میڈیا پر ایسی خبریں بھی چل رہی ہیں کہ جنرل عاصم منیر نے جب بطور ISI سربراہ تب کے وزیر اعظم عمران خان کو ان کے سسرالی مانیکا خاندان کی خواتین و حضرات کی کرپشن کے بارے آگاہ کیا تو خان صاحب غصے سے لال ہو گئے اور انہیں عہدے سے ہٹا کر فیض حمید کو نیا ISI چیف بنا دیا۔ خیر، ان خبروں میں کتنی صداقت ہے یہ کنفرم نہیں۔ نمبر 22، آرمی چیف کی تعیناتی کے موقع پر یہ خبریں بھی گردش کرتی رہیں کہ لندن میں بیٹھے میاں نواز شریف بضد تھے کہ سینیورٹی کے پرنسپل کو سامنے رکھتے ہوئے جنرل عاصم منیر ہی کو افواج پاکستان کی کمان ملنی چاہیے اور پھر ایسا ہی ہوا۔ نمبر 23، جنرل سید عاصم منیر کی بے مثال عسکری خدمات کو سراہتے ہوئے صدر ممنون حسین نے مارچ 2018 میں انہیں ہلال امتیاز سے نوازا تھا۔ تب شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم پاکستان تھے۔ نمبر 24، جنرل عاصم منیر ایک بہترین آفیسر ہیں جس کا اعتراف ان کے کولیگز خود کرتے ہیں۔
سابق آرمی چیف جنرل آصف نواز جنجوعہ کے بھائی شجاع نواز اپنی کتاب کروسڈ سورڈز میں لکھتے ہیں کہ عسکری حلقوں میں جنرل عاصم منیر احمد کو اسٹریٹ ایرو یعنی سیدھا تیر پکارا جاتا ہے۔ نمبر 25، آپ کو یاد ہوگا کہ جب آرمی چیف کی تعیناتی کے لیے 6 جرنیلوں کی فہرست وزیر اعظم سیکریٹریٹ بھجوائی گئی تھی تو اس موقع پر پاکستانی صحافی لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر جو کہ اب 4 اسٹار جرنیل بن چکے ہیں، ان کے لیے ڈارک ہارس کا محاورہ استعمال کرتے رہے۔ جن لوگوں کو گھڑ دوڑ کا شوق ہے وہ ڈارک ہارس کی اصطلاح کو بخوبی جانتے ہوں گے۔ ڈارک ہارس ایک ایسے گھوڑے کو کہا جاتا تھا جو کبھی بھی فیورٹ نہیں ہوتا۔ ریس شروع ہوتی ہے، فیورٹس آگے پیچھے دوڑتے رہتے ہیں، پھر غیر متوقع طور پر عقب سے ایک گھوڑا یعنی ڈارک ہارس برآمد ہوتا ہے اور فیورٹس کو پچھاڑتے ہوئے فنش پوائنٹ پر پہنچ کر ریس اپنے نام کر لیتا ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ جنرل قمر جاوید باجوہ کی بایوگرافی دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ جنرل ضیاء الحق کے فیکٹس کے لیے یہاں نیچے، اور فلسطینی صدر یاسر عرفات کی سٹوری آپ کو یہاں ملے گی۔ الیکشن باکس سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔